बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अल्लाहुम्मा सल्लि अला मुहम्मद व आलि मुहम्मद। रब्बि इश्रह ली सदरी वयस्सिर ली अमरी वहल्लुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। आमीन। ख़वातीन व हज़रात, आप देख रहे हैं कुतुब ऑनलाइन और मैं हूं बिलाल कुतुब। और आज का दिन जुमेरात का होता है। जुमेरात का दिन आपको पता है कि हमने ख़ास तौर पर 2 दिन हफ्ते में रखे होते हैं, एक मंगल का दिन और एक जुमेरात का दिन, ताकि आपके साथ टेलीफोन के ऊपर बातें हो सकें। हमारा टेलीफोन नंबर जो है वो आपके सामने चल रहा होता है और आप हमें कॉल कर सकते हैं और अपने कोई भी मसाइल, ख़ास तौर पे हमारा ये ख्याल है कि रूहानी मसाइल जो अगर आपके हैं तो उनको डिस्कस किया जा सकता है। मुख्तलिफ़ ज़राए के साथ जो सॉल्यूशंस हैं वो पेश किए जाते हैं। वज़ाइफ के साथ हो सकते हैं, न्यूमरोलॉजी के साथ हो सकते हैं, किसी की चीज़ के भी साथ हो सकते हैं। आज हमारे साथ दाऊद भाई हैं। अस्सलाम वालेकुम दाऊद भाई। और हम जनाब आपको आपकी जो इंटरप्रिटेशंस हैं वो बताएंगे टैरो कार्ड्स के ज़रिए। बहुत से लोग जो हैं वो जब कोई भी मसला बयान करते हैं फैमिली स्ट्रक्चर के ख़ास तौर पे, तो उस पर जहन में रखिएगा ख़ास तौर पे बात कि जब हम फैमिली स्ट्रक्चर की बात करते हैं या फैमिली मसाइल की बात करते हैं तो बहुत सी चीज़ें जो हैं वो माइंड सेट की वजह से होती हैं। माइंड सेट से मुराद होता है वो तरबियत, वो जहनीत जो कि आपकी बचपन में बन जाए, वो फिर उसको बदलना बड़ा मुश्किल होता है। मिसाल के तौर पे अगर आपके बच्चे स्कूल गोइंग हैं या छोटी स्कूल में हैं, 5वीं से छोटी क्लास में हैं या 5वीं के करीब हैं, तो गौर कीजिएगा कि उनकी किताब के अंदर एक लेसन है, उसका नाम है राइट एन एसे ऑन द फैमिली। फैमिली के ऊपर आपने एक मज़मून लिखना है और फैमिली का मज़मून जब आप देखेंगे तो आपको हैरत होगी कि उस मज़मून में जो फैमिली जिसको कहा गया है वो आप ख़ुद हैं, आपके बहन भाई हैं, अम्मी हैं और अब्बू हैं, और इसके बाद फैमिली ख़त्म हो जाती है। एक दफ़ा तो स्कूल जाके ये एतराज़ भी किया कि फ़ैमिली के अंदर जो है वो नाना नानी कहाँ गए, दादा दादी कहाँ गए, पुप्पा चाची ताई मामी, ये लोग कहाँ हैं, क्या ये फैमिली का स्ट्रक्चर नहीं है? तो ऑब्वियसली उन्होंने जो सिलेबस बनाया हुआ है वो ऐसा सिलेबस है जो कि एक इम्पोर्टेड, बरतानवी इम्पोर्टेड सिलेबस है। उन्होंने कहा जनाब ये सिलेबस है, इसमें तब्दीली तो हम नहीं कर सकते, अगर आपने पढ़ना है तो बड़ी अच्छी बात है, वरना आप अपने बच्चे को यहाँ से लेकर किसी ऐसे पीले स्कूल में दाखिल कर दें जहाँ दादी दादा या नानी नाना भी फैमिली का स्ट्रक्चर हो। तो बहुत से मसाइल जो हैं वो शायद इसलिए सिर्फ होते हैं कि आपका जो फैमिली स्ट्रक्चर है वो बैलेंस नहीं होता। इस बैलेंस को ना होने की वजह से बहुत से मसाइल जो हैं वो चीदा तौर पे पैदा होते भी हैं और होते भी रहते हैं, और फिर वो नए नए मसाइल भी होते हैं। उन मसाइल को हमने पहले ना सुना होता है ना उनको हैंडल किया होता है। हमारा टेलीफोन नंबर जो है वो आपके सामने चल रहा है, आप अपने टेलीफोन नंबर से हमें फ़ोन कर सकते हैं और दाऊद भाई से आप टैरो कार्ड्स की मदद से मशवरा भी ले सकते हैं। और प्रेडिक्शंस जो हैं ये जहन में रखिएगा कि ये प्रेडिक्शंस हैं, ये एस्टिमेट्स हैं, ये आपके मुकद्दर की निशानदही नहीं है। हो भी सकता है और नहीं भी हो सकता। कॉलर हमारे साथ हैं जी। अस्सलाम वालेकुम कॉलर। वालेकुम सलाम जी मेरी बहन, कैसे हैं कुतुब भाई? करम अल्लाह का। क्या नाम बेटा आपका? मेरा नाम समिया। समिया जी। समिया बताइए बेटा। मैंने भाई अपने एक तो हस्बैंड के बारे में बात करनी है और एक मैंने खुद के बारे में बात करनी है। बताइए, फरमाइए। भाई मेरे ना हस्बैंड ने मतलब कि 2 साल हो गए अपना नया कारोबार शुरू किया, मार्ग नहीं है। हस्बैंड कौन? मेरे हस्बैंड जीशान। जीशान है आपके हस्बैंड? जी जी। अच्छा, उन्होंने कारोबार क्या शुरू किया? जी पहले भाई ना वो अपने चाचू के साथ काम करते थे, ये सिगरेट पान का। अच्छा, फिर? तो अपना उन्होंने अपना नया कारोबार शुरू किया। 2 साल हुए, अपनी मार्ग बनाई है अपने शहर में, लाहौर, हमारा शहर कोटरा दा किशन में। अच्छा। तो मतलब कि इतना ज्यादा ना उनका कारोबार नहीं है। अच्छा जी, कर्जा भी है उनके साथ भी, जिसकी वजह से वो परेशान हैं। कभी मतलब कि सही भी हो जाता है और ज्यादा तो ये कि मतलब कि इतना ज्यादा जिस तरह होना चाहिए ना मार्ग का, ऐसे नहीं होता काम। अच्छा जी। दूसरी बात क्या है? दूसरी बात क्या है? उनके काम में ना रुकावटें बहुत है। दूसरी बात ये है कि भाई मेरी ना मतलब कि शादी को 5-6 साल हो गए हैं। तो ससुराल में जैसी इज्जत होनी चाहिए मेरी वैसी इज्जत नहीं है। थोड़े दिन सही गुजरते हैं, फिर कोई ना कोई बात हो जाती है, तो इसकी वजह से मैं खुद भी बड़ी परेशान हूँ। तो आपको लगता है कि उन लोगों को आपको ज्यादा इज्जत देनी चाहिए? जी मतलब कि मेरी जॉइंट फैमिली है ना। अच्छा जी, जो दूसरी देवरानी जेठानी है उनके साथ उनका बिहेवियर बिल्कुल ठीक है। अच्छा, आपके साथ नहीं है? जी। और इसमें गलती उन लोगों की है, ऐसे ही है ना?
جی ایسے ہی ہے. یہ بھی ہوتا ہے مطلب کہ میرا کوئی قصور نہیں ہوتا, میں اگر نہیں نا بولتی تو مجھے وہ بھی کہتے ہیں یہ میس نہیں ہے, یہ بولتی رہی ہے, ہماری لڑائیاں ڈلواتی ہے, یہ ہے وہ ہے. آپ تو ایسا نہیں کرتے. میں مطلب وہ بولتے ہیں نا تو میں ان کو آگے سے جواب نہیں دیتی. نہیں, آپ لڑائیاں ڈلواتی ہیں. جی وہ یہ کہتے ہیں. میں تو آپ سے پوچھ رہا ہوں, آپ لڑائیاں ڈلواتی ہیں؟ نہیں آپ نہیں ڈلواتی, تو آپ کے اوپر الزام تراشی ہوتی ہے. جی ٹھیک ہو گیا بات. اب جی فرمائیے. بہت زیادہ میرے اوپر الزام تراشی ہوئی ہے, بہت زیادہ. لیکن میں نے نا صبر جب میں کرتی نا تو میں پھر اللہ سے یہ کہتی ہوں کہ میں نے اللہ کے لیے صبر کیا ہے. لیکن پھر وہ مجھے یہ کہتے ہیں کہ یہ میت نہیں ہے, یہ ہماری لڑائیاں ڈلواتی. کبھی یہ کہتے ہیں کوڑے دل کی, کبھی کہتے ہیں, کبھی کچھ کہتے ہیں. ٹھیک ہو بھی جاتے ہیں, پھر تھوڑے دن بعد پھر یہ کہتے ہیں آپ لوگ الگ ہو جاؤ ادھر, مطلب ہمارے نا اوپر جدھر میں رہتی ہوں. تو آپ الگ تو نہیں ہونا چاہتی نا؟ میرا نا بڑی بڑا دل بہت برا ہوا ہے میرا, کہ مطلب تھوڑے دن گزرتے ہیں پھر کوئی نہ کوئی بات میرا دل بڑا برا ہو. میں خود کہہ رہی ہوں کہ میں الگ ہو جاؤں, کہ روز روز کی لڑائیوں سے بہتر ہے کہ دوسرے سوال کا جواب تو آپ کو مل گیا نا. معاملہ سارا جو ہے وہ الگ ہونے کا. جی وہ آپ ادھر سے ناک پکڑیں یا ادھر سے پکڑیں, معاملہ تو سارا صرف الگ ہونے کا میری پیاری بہن. جی اس کا حل تو میرے پاس نہیں ہے نا, یہ تو آپ اور آپ کا شوہر فیصلہ کریں. لیکن یہ ذہن میں رکھنا کہ جس طرح کاروبار اس نے الگ کیا اور برکت اٹھ گئی ہے, آپ بھی جب یہ فیصلہ کریں گی الگ ہونے کا تو برکت اٹھ جائے گی. اس لیے چیزوں کو منور نہیں کرتے ہیں. اوکے, ابھی آپ نے فون رکھتے ہیں نا, اور ٹیلی ویژن پہ جو ہے وہ داؤد بھائی کی بات سنیے. داؤد بھائی, پہلے سوال کا جواب جو ان کے شوہر کا رزق تھا اس کے بارے میں. اچھا جی, ذیشان ان کے شوہر کا نام, اور میں نہیں سمجھتا کہ اس کے اوپر کوئی نیگیٹو انرجی ہے یا کوئی جادو کے معاملات ہیں یا کوئی بندش کے معاملات ہیں. بالکل نہیں ہے, کچھ مایوسی ہے, اور یہ مایوسی اور یہ کاموں کی رکاوٹ جلد ختم ہو جائے گی انشاءاللہ. یہاں پہ اس رکاوٹ کو ختم کرنے کے لیے سورہ مزمل وکیلہ تک یہ 11 ٹائم پڑھیں روزانہ, اور ساتھ یا مغنیوں پڑھیں 313 مرتبہ. 11 ڈیز کا عمل کریں تاکہ یہ ان کے میاں بھی کر سکتے ہیں, یہ بھی کر سکتی ہیں, تاکہ رزق میں خیر و برکت پڑے انشاءاللہ. دوسری بات جو سمیہ نے کہا کہ جو ان کے معاملات گھر کے ڈسٹرب ہیں, وہ واقعتاً ہی ڈسٹرب ہیں. کہیں نہ کہیں اس کے اوپر ان کے کیے کرائے کا نہیں ہوتا. یہاں پہ یہ بسم اللہ الرحمن الرحیم کا ورد کریں, اور ورد کم از کم 319 مرتبہ, تاکہ جو گھر کی نیگیٹیوٹی ہے وہ دور ہو, اور میاں یا ان کے جو سسرال والے ہیں وہ ان سے محبت کریں اور معاملات بہتر ہو جائیں. جی السلام علیکم حافظ صاحب. وعلیکم السلام. جناب علی, بسم اللہ, حکم. ہاں جی, ہماری شادی کو ہم کون ہیں حافظ جی, ہم کون, ہم سے کیا مراد ہے؟ ہاں جی, آپ بلال کو تو بات کر. جی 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 ہاں جی, ہم نے یہ پوچھنا تھا کہ ہماری شادی کو 8-9 مہینے ہو گئے. حافظ جی, میں بھی آپ سے یہ پوچھ رہا ہوں کہ ہم سے مراد کیا ہے, ہم کون, کن کی شادی کی بات کریں آپ؟ میری شادی جی, میں اکمل بات کر. اکمل بھائی, کس سے شادی ہوئی ہے آپ کی؟ مریم بیوی. مریم سے شادی ہوئی ہے, آپ اور مریم, اکمل اور مریم. جی ہاں, اب بتائیے. 8-9 مہینے ہوئے ہیں, اور پہلے صحیح تھے. اب چھوٹی چھوٹی باتوں سے ہمارا جھگڑا ہو جاتا ہے. وہ تو آپ کو لگتا ہے آپ کے اوپر یا آپ کی بیگم کے اوپر کسی نے اثرات ڈالے ہوئے ہیں؟ ہاں جی, چھوٹی چھوٹی بات ہوتی ہے, ہم لاڑ پڑتے ہیں آپس میں. یہ محبت کی شادی تھی اکمل؟ نہیں جی, ویسے تھی. پہلے نہیں تھا, 2-3 مہینے ہوئے ہیں لڑائی ہماری شروع. کس بات پہ لڑائی ہوتی ہے اکمل؟ بس کوئی ویسے وہ میری بات نہ مانے یا نہ مانے, میں لڑ پڑتا ہوں یا وہ لڑ پڑتی ہے, ویسے ایسی لڑائی ہوتی ہے. تو آپ کا خیال ہے کہ یہ اثرات کسی نے کیے ہیں, آپ لوگوں کا اپنا قصور نہیں ہے؟ ہاں جی, ایسا ہی ہے نا؟ ہاں جی. اوکے, آپ نے پھر داؤد بھائی کی بات سننا ہے اور اس کا پھر وہ علاج بھی بتائیں گے. داؤد بھائی, اثرات ہیں ان کے اوپر؟ دیکھیں جی, اکمل اور مریم کی انرجی سے متعلقہ 2 مہینے صحیح, تیسرے مہینے پرابلم. لیکن یہ روحانی پرابلم نہیں ہے. یہ جو لڑائی جھگڑا ہوتا ہے, بحث ہوتی ہے, اس کی وجہ کچھ مالی معاملات ہو سکتے ہیں. آپ اپنی بیگم کو گھر سے باہر لے کر جائیں, ان کو کھانا پلانا کھلائیں, پیسہ لگائیں, اور اس کا دل بہلائیں. ایک تو یہ کہ آپ نے اپنی بیگم کو وقت دینا ہے, بالکل دیں, جو کہ وہ چاہتی ہے, جو کہ اس کی خواہشیں ہیں کہ اس کو ملنا چاہیے. دوسری بات یہ کہ اپنی محبت کو اور نیگیٹیوٹی کو ختم کرنے کے لیے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 313 مرتبہ پانی دم کر کے خود بھی پئیں, ان کو بھی پلائیں, تاکہ نیگیٹیوٹی دور ہو. اور یا ودود و یا سلام کا ورد رکھیں کھلا, تاکہ محبت میں اضافہ ہو, اور ایک دوسرے کو سمجھنے کے لیے جو وقت ہوتا ہے وہ ضرور دینا چاہیے.
اکمل بھائی آپ نے مشورہ سنا, آپ نے یہ ساری کام کرنے ہیں, لیکن میری رائے میں نہ مریم کا غصہ جانا ہے نہ آپ کا غصہ جانا ہے. اگر اس رشتے کو آپ نے مینٹین کرنا ہے تو یا تو ایز اٹ از ایکسیپٹ کر لو یا ایز اٹ از لیو کر دو, لیکن کمپلینٹ کرنے سے اور کرپ کرنے سے آپ کا کوئی بھی مسئلہ جو ہے وہ حل نہیں ہونا. کیونکہ آپ میں بھی غصہ ہے, آپ بڑی نرم آواز میں بات کر رہے تھے, لیکن غصہ آپ کا بھی اچھا خاصا ہے ماشاء اللہ تعالیٰ. اور مریم کا غصہ جو ہے وہ بھی آپ کو پتہ ہے کہ آسمان پر ہے. وہ جو چند مہینے اچھے گزرے وہ اس لیے کیونکہ اس میں مینرزم ہوتی ہے نا شروع کے دنوں میں, لیکن ریالٹی یہی ہے. اس بات کو اسی طرح قبول کرنا پڑے گا آپ کو اگر آپ نے اس رشتے میں رہنا ہے تو. جی السلام علیکم. جی ام کلثوم السلام علیکم بیٹا. ہاں جی. جی میرا پتر. بھائی میں نے یہ پوچھنا تھا کہ 5 منتھ پہلے نا میرا ایک رشتہ آیا تھا. 5 ماہ پہلے ایک رشتہ آیا تھا. کس کا رشتہ آیا تھا ام کلثوم؟ وہ بلال تھا نام. بلال نام تھا, ٹھیک. پھر تو پھر وہ اس کے بعد وہ کوئی بات ہی نہیں کر رہے, نہ جواب دیتے ہیں اور نہ ہی رشتہ پکا کرتے ہیں. تو اگر 5 ماہ سے جواب نہیں دے رہے تو آپ اس کو نہ نہیں سمجھتی؟ نہیں کہتے ہیں نہیں ہماری طرف سے نہ بھی نہیں ہے, ہم آئیں گے آپ کے گھر, ایسے بھی کہتے ہیں. اچھا, آپ بلال کو خود جانتی ہیں؟ نہیں. تو میرے پیارے بچے 5 مہینے کافی نہیں ہوتے؟ وہی تو گھر والوں کے درمیان بھی بات چیت ہوئی ہے, انہوں نے کہا بھی ویٹ کرو, ہماری نا بیٹی کی ان کی طلاق ہوئی تھی تو اس کی عدت تھی, اس کے بعد آئیں گے. لیکن اس کے بعد بھی نہیں. اب ہم کال کرتے ہیں تو وہ کہتے ہیں بس ہم آئیں گے, لیکن آتے نہیں ہیں. تو آپ چاہتی ہیں کہ وہ آ جائیں کسی طریقے سے؟ ہاں جی ٹھیک ہے, اوکے. آپ نے داؤد بھائی کی بات سننی ہے بیٹا. داؤد بھائی وہ آئیں گے کہ نہیں آئیں گے؟ دیکھیں ام کلثوم کے رشتوں میں رکاوٹ رہتی ہے. رشتہ اچھا تھا, بالکل اچھا تھا اور اچھے طریقے سے آغاز ہوا تھا, تو مجھے نہیں لگتا کہ وہ آئیں گے. لیکن یہ ہے کہ ان کے لانے کے لیے اللہ تعالیٰ سے دعا کی جا سکتی ہے. آیت کریمہ ان کے لیے بڑا سوٹ کرے گا, لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. 313 مرتبہ 21 دن پڑھیں اس نیت سے کہ ان کے رشتے کی رکاوٹ ختم ہو اور وہ آ بھی جائیں, تو انشاءاللہ اللہ تعالیٰ. ام کلثوم یہ آپ نے کرنا ہے جو کہ داؤد بھائی بتا رہے ہیں. اگر 5 مہینے کا ڈیٹا اور اسٹیٹسٹکس آپ کے لیے کافی نہیں ہے تو ریسٹ ایشورڈ ام کلثوم کے بلال اگر اس لڑکے کا نام ہے تو آپ کی بلال کے ساتھ بننی کوئی نہیں ہے. 5 مہینے کا اللہ کی طرف سے انڈیکیشن جو ہے اس کو صحیح مانتے ہوئے فرسٹریشن میں مت جاؤ, اللہ تعالیٰ اور راستے کھولے گا انشاءاللہ تعالیٰ آپ کے لیے. لیکن جو چیز اللہ کی طرف سے نہیں ہونی ہوتی نا اس کی انڈیکیشنز کو پک کر لیتے ہیں. یہ بہرحال میرے خیال میں اگر آپ یہ پوچھتی نا کہ میں بلال سے شادی کروں یا نہ کروں تو میری سجیشن ہوتی کہ آپ ابھی ویٹ کریں, یہ ریلیشن شپ آپ کا چلنے والا نہیں ہے. عائشہ ہے ہمارے ساتھ. السلام علیکم عائشہ. ہیلو السلام علیکم. وعلیکم السلام. جی میرا بیٹا. بلال صاحب کیا حال ہے آپ کا؟ کرم اللہ کا میری پیاری بیٹی. بلال صاحب میرے 2 سوال ہیں, پلیز آپ سن لیں. آپ پلیز نہ بھی کہیں گی تو میں دونوں سنوں گا. تھینک یو. پہلا سوال ہے کہ میری سسٹر کا نام ہے آمنہ مفتی. اچھا. تو وہ اس کی شادی کا مسئلہ ہے کہ وہ 30 سے اوپر ہو گئی ہے لیکن شادی نہیں ہو پا رہی. جو رشتے آتے ہیں وہ بس دیکھ کے چلے جاتے ہیں, یہ ہمیں پسند نہیں آتے. اچھا, آپ کو کیوں پسند نہیں آتے؟ وہ بس زیادہ تر مسئلہ یہی ہوتا ہے کہ یا تو آؤٹ آف سٹی ہوتے ہیں یا پھر ایج بہت زیادہ ہوتی ہے. آپ آؤٹ آف سٹی آمنہ کی شادی نہیں کرنا چاہتے؟ نہیں, کیونکہ اصل میں وہ کافی معصوم ہے, مطلب کہ اس کو باہر کی دنیا کا اتنا پتہ نہیں ہے. آمنہ معصوم ہے؟ باتیں اس کی معصومیت والی ہیں فی الحال. تو تیز لڑکی نہیں ہے, مطلب گھر میں ہی رہی ہے نا زیادہ, باہر جاب بھی نہیں کی اور باہر زیادہ نہیں نکلی. اچھا, جو جاب کرنے والے ہوتے ہیں وہ معصوم نہیں ہوتے؟ وہ تھوڑی ان کو تیز ہوتی ہیں, تھوڑا طریقہ آتا ہے بات کرنے کا, وہ تھوڑی سی معصوم ہے. اچھا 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 اچھا. تو وہ سمجھ نہیں آ رہی کیا پھر اس کا مطلب کہ آپ کو لگتا ہے معصومیت اس کے راستے میں آ گئی ہے شادی کے؟ ہاں جی, کیونکہ اگلے چاہتے ہیں کہ تھوڑی لڑکی فیشنیبل ہو, باتوں میں تیز ہو, کاموں میں تیز ہو. وہ اس طرح کی نہیں. یہ کون لوگ ہیں جو چاہتے ہیں کہ لڑکی تیز ہو؟ مطلب آج کل کی دنیا تھوڑی اس طرح کی ہے نا. آج کل کی دنیا اس طرح کی نہیں ہے, ہم اسی دنیا میں رہتے ہیں. کوئی نہیں چاہتا کہ لڑکی تیز ہو, سارے چاہتے ہیں کہ لڑکی ہمبل ہو, عاجز ہو, گھر بنانے والی ہو. بس پتہ نہیں پھر کیا مسئلہ ہوتا ہے, کبھی ادھر سے ہو جاتا ہے کبھی ہماری طرف سے ہو جاتا ہے, تو لیٹ ہوتا جا رہی ہے. تو اگر آپ شہر سے باہر بھی نہیں بھیجنا چاہیں گے آمنہ کو تو میرا بیٹا پھر شادی کی لمیٹیشن تو آپ نے بڑی کم کر دی نا. تو پھر مطلب کہ آؤٹ آف سٹی کر دیں, کوئی مسئلہ تو نہیں ہوگا. پھر پاکستان ہی ہے نا, لوگ برطانیہ, امریکہ, یورپ میں شادی کر لیتے ہیں, تو آپ پاکستان میں کیوں نہیں شادی کرنا چاہتی ہیں آمنہ کی؟ وہ اصل میں گھروں میں ڈر لگتا ہے, کیونکہ
کوئی مسئلے ہو جاتے ہیں گھروں میں, فراڈ ہو جاتے ہیں اس وجہ سے تعلق. تو بہت تڑی خیر ہو. تو اچھا دوسری بات کریں, اس پہ بات کریں. یہ کہ میں, ہاں جی, میرا ہسبینڈ کا نام علی ہے. کس کا؟ میرا ہسبینڈ کا نام علی ہے. آپ کے ہسبینڈ کا نام علی ہے, ٹھیک. ہاں جی, وہ پہلے ویب سائٹ کا کام کرتے تھے, تو اب وہ کام بند ہو گیا, تو اس کے بعد اب تھوڑا سا پراپرٹی کا کام کیا, تو وہ بھی نہیں چلا. تو پراپرٹی میں کچھ پیسے جو تھے وہ کسی ڈیلر کو دے بیٹھے ہیں کروڑ سے اوپر, تو وہ اب واپس نہیں کر رہا, پیسے واپس نہیں کر رہا, تو اب کام بھی بند ہوا ہوا ہے. تو پھر یہی پوچھنا تھا کہ اب لیگلی کون سا کام بہتر رہے گا, آگے کیا کرنا چاہیے, کون سا کام بہتر رہے گا. اوکے, ہاں جی. علی کے لیے پہلے کون سا کام, اور آمنہ کے لیے رشتے کی بات, آمنہ کے لیے رشتے کی بات پہلے کر لیں. دیکھیں جی, آمنہ کی اگر میں انرجی کو چیک کروں تو مجھے نہیں لگتا کہ آمنہ کی شادی 2 سال پہلے ہو جانی چاہیے تھی, جو نہیں ہوئی. وہ لیٹ ہو گیا, لیکن ہوگی اچھی. اچھی. آمنہ کی نمرولوجی سے 6 کا عدد ہے, خوبصورت ہے, پرکشش ہے, ملنسار ہے, اور 2026 کے بعد نہیں ہے ملنسار, نہیں وہ ایسے کیسے کہہ رہے ہیں. ہاں جی. اچھا, اب یہ ہے کہ آمنہ کی شادی کے لیے سلام قولاً من رب رحیم, یہ 313 مرتبہ 11 ڈیز عمل کریں, ان کی والدہ کر لیں, خود کر لیں, اچھا رہے گا. اب دوسرا علی, جس کا بزنس کا مسئلہ ہے, بالکل ڈیتھ کارڈ ہے, اس کا مطلب ہے کہ سب کچھ تباہ ہوا ہوا, ختم ہوا ہے, کچھ بھی نہیں چل رہا, اور مجوسی ہے, اور دل تو یہ کہہ رہا ہے ان کا یا تو آؤٹ آف کنٹری چلے جائیں یا تو پھر کوئی نیا کام شروع کریں. اب نیا کام میں ان کے لیے پراپرٹی کا کام ہی بہتر ہے, لیکن پراپرٹی ظاہری بات ہے اس وقت ڈاؤن ہے, پراپرٹی کے معاملات بہتر نہیں ہیں, تو یہ کوئی جنرل سٹور وغیرہ یا اس طرح کا بنا کے سلسلہ چلا سکتے ہیں, جو اس کے لیے بہتر رہے گا. علی سے کہیے گا کہ اگر وہ کنسٹرکشن میں جانا چاہیں تو چلے جائیں, ورنہ وہ سب سے بہتر بات ہوگی کہ حالات ذرا بہتر ہوں تو وہ سعودی عرب کی طرف نکل جائیں, وہ سب سے زیادہ بہتر سلوشن ہوگا ان کے لیے. السلام علیکم بیٹا. وعلیکم السلام. جی حمیرہ بات کر رہی ہیں. میں سمیرہ بات. سمیرہ, جی سمیرہ. جی, میں آپ سے ایک گائیڈ لائن لینا چاہ رہی تھی, وہ یہ کہ آپ کو پتہ ہے کہ آج کل کتنی کانفلکٹ اور وار سچویشن بنی ہوئی ہے پورے مڈل ایسٹ کے اندر. تو میں نے کچھ انویسٹمنٹس کی تھی, بزنس انویسٹمنٹس یو اے ای میں. اچھا. تو اس وقت جو سچویشن چل رہی ہے اس کے حوالے سے کین یو پلیز گائیڈ اور یور گیسٹ کین گائیڈ دا پوٹینشیل رسک اینڈ دا گروتھ اپرچونیٹیز فار مائی انویسٹمنٹ ان یو اے ای. ماشاء اللہ تعالیٰ, ماشاء اللہ تعالیٰ. اب فکر ہو گئی آپ کو شروع کے وہ کیا بنے گا آپ کا. اوکے, فون رکھ دیجئے اور ٹیلی ویژن پہ سنیے. حضور اقدس پراپرٹی کا کیا بنے گا ان کا. ویٹ کر لیں, کچھ نہیں ہوتا. آفٹر 2 منتھ ان کے معاملات سیٹل ہو جائیں گے, اور جو یہ پریشان ہے کہ پیسے کے معاملات ڈسٹرب ہو جائیں گے یا پیسہ پراپرٹی ڈاؤن ہو جائے گی, بہتر ہو جائے گی, کوئی ایسی بات نہیں ہے. ان کے معاملات تو میرے خیال میں ان کو یہاں پہ صبر کرنا چاہیے. اپرچونٹیز بالکل ان کے لیے ہیں. ہاں یہ ہے کہ اپنے معاملات کو بہتر کرنے کے لیے, اللہ سے رجوع کرنے کے لیے ایک خاص سورہ اخلاص پڑھ لیں. یہ سورہ اخلاص 119. جنگ کے حالات ہے نا. نہیں, یہ اپنے کاموں کے لیے. جنگ تو ظاہری بات ہے, جنگ کے دنوں میں لوگ وہاں پہ پیسہ تو کما ہی رہے ہیں, بزنس کر رہے ہیں, کئیوں کا وہاں پہ بھی چل رہا ہوتا ہے. یہ تو اللہ کے اوپر, اللہ کے ساتھ تعلق سے ہے کہ چاہے وہ پتھر میں چونٹی ہے اس کو بھی اللہ تعالیٰ نواز رہے ہیں. جس کا اللہ کے ساتھ تعلق ہوتا ہے اللہ تعالیٰ اس کو جنگ کے حالات میں بھی سب کچھ دے ہی دیتے ہیں. یہ تو ڈپینڈ کرتا ہے, لیکن ان کو پریشان ہونے کی ضرورت نہیں ہے. ڈبل مائنڈڈ بالکل نہ ہو, ان کے حالات بہتر ہو جائیں گے. اور سلام قولاً من رب رحیم یا سورہ اخلاص کا ورد کریں, اس سے ان کو بہتر صبر ملے گا, اللہ ثانیہ کریں گے. آمین ثم آمین. آپ نے سلام قولاً من رب رحیم پڑھتے رہنا ہے. اور دوسری بات یہ کہ ابھی تک اس سال کے اندر تو قطعی طور پہ نظر نہیں آتا کہ یہ معاملات درست ہوں گے. اگلا سال آئے گا تو دیکھا جائے گا, لیکن اس سال کے اندر یہ جنگیں جو ہیں یہ اسی طرح جاری رہیں گی جس طرح ہیں, اور حالات کو تبدیل ہوتے ہوئے نہیں, ابدال کو ڈکلائن ہوتے ہوئے ضرور دیکھا جا سکتا ہے. سو یہ آگ کا سال ہے, اور آگ کے سال کے اندر کوئی بھی ایسی پروڈکٹیو بات جو ہے یہ مڈل ایسٹ کے اندر کم از کم مجھے تو نظر نہیں آتی. ایک لیں گے جناب چھوٹا سا وقفہ. داؤد بھائی ہمارے ساتھ ہیں اور آپ کی کالز لیں گے انشاءاللہ تعالی فوراً جب بریک سے واپس آتے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب داؤد بھائی ہمارے ساتھ ہیں. آج کا دن ہوتا ہے آپ کی کالز کا, اور جناب داؤد بھائی جو ہیں وہ ٹیرو کارڈز کی مدد سے آپ کو اسسٹ بھی کر رہے ہیں, رہنمائی بھی کر رہے ہیں, اور وظائف کی طرف بھی آپ کی توجہ دلوا رہے ہیں. ہمارے ٹیلی فون نمبر آپ کے سامنے, آپ کال کر سکتے ہیں, اور جو بھی مشورہ لینا ہو آپ ضرور لے سکتے ہیں.
इंशाअल्लाह ताला पूरी ईमानदारी और पूरे इल्म के ज़ोर पे। जी हलीमा, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। जी बिलाल भाई क्या हाल है? करम अल्लाह का मेरी प्यारी बेटी, हुक्म फरमाइए हलीमा। अच्छा बिलाल भाई, मैंने ना 2 चीजें आपसे पूछनी है, एक अपने भाई का और एक ना अपने घर का। जी बताइए। तो भाई मेरे का नाम दानिश है। तो वो अभी तो प्राइवेट कंपनी में जॉब कर रहे हैं, तो लेकिन वो सोच रहे हैं अपना बिजनेस करने का, या फिर वो कहते हैं कि गाड़ी लेके ऑनलाइन ड्राइविंग करूं। तो अभी क्या काम कर रहे हैं दानिश? सॉरी, प्राइवेट कंपनी में जॉब कर रहे हैं। क्या तालीम क्या दानिश की? BBA किया हुआ है। BBA किया हुआ है, ओके। और वो चाहता है कि वो अपना कारोबार करे। जी कारोबार करे या फिर ऑनलाइन ड्राइविंग कर ले गाड़ी लेके। ऑनलाइन ड्राइविंग से क्या मुराद है? यानी कि कोई ऐप डाउन कर ले और वो जी चलानी शुरू ऑनलाइन कर देगा। कैब जो। ठीक, ऑनलाइन कैब जो। अच्छा ओके। दूसरी बात क्या है? मैरिड है दानिश? नहीं दानिश मैरिड नहीं है। हाँ। तो शॉप भी ये ना लैसेस वगैरह की कह रहे हैं कि अगर ये काम शुरू कर किस चीज़ की शॉप? सॉरी, लैस वगैरह की, लाइट की, रोशनियों की? नहीं लैस लेस, वो जो कपड़ों पे लगाने वाली होती है। जी ओके ओके ओके। तो ये काम कर लूं। मैंने पूछना था इनके लिए क्या चीज ज्यादा बेहतर रहेगी। अच्छा। और दूसरी बात है बिलाल भाई, हमारे ना घर में कोई काम नहीं होता, हर चीज में रुकावट। ये दानिश के भी कारोबार कोई नहीं, जॉब कोई अच्छी नहीं है, और रिश्ते का भी नहीं इसका हो रहा। मेरी बड़ी बहन है, उसकी शादी की थी, वो 2 माह बाद ना 3 माह बाद तकरीबन उनकी अलहदगी हो गई। क्या नाम बहन का? बहन का क्या? आमना नाम है। आमना की किससे शादी हुई थी? आमना की जुबैर से हुई थी, 3 साल हो गए हैं। तो अब दोबारा ना उसका कोई रिश्ते का कहीं चांस नहीं बन रहा। जुबैर में क्या बुराई थी? वो बस इनकी आपस में नहीं थी, उसकी जुबैर की मर्जी भी नहीं थी, उसकी कहीं और थी मर्जी। मंगनी भी उसकी पहले 8 साल रही है, तो उसकी उसके साथ थी टक्कर। उसने बस फैमिली के प्रेशर में आके शादी कर ली, लेकिन इसके साथ नहीं वो सही था। तो अगला सही कैसे रहेगा, इसकी गारंटी क्या होगी? आप बता दें। मुझे नहीं पता, मैं तो आपसे पूछ रहा हूँ। आप कह रही हैं कि वो ठीक नहीं था, तो अगला ठीक कैसे होगा? मेरी प्यारी बहन देखो, नहीं समझ सारा कुछ आ रहा है बेटा, ऐसा नहीं समझ नहीं आ रहा। डिफेंस में ना जाएं आप, समझ सब आ रहा है। जब 3 महीने बाद और जल्दी से तलाकें हो जाएं, तो आपने पूछना नहीं होता अपनी बहनों से, बेटियों से कि क्या मसला क्या है, या दमादों से कि प्रॉब्लम है क्या? जी ये तो नहीं कह सकते ना। नहीं, वो भी इस तरह से था कि उन्होंने रखनी ही नहीं है, उन्होंने कोई बात ही नहीं की। उनके लिए ये चीज मतलब आम थी, उन्होंने एकदम से ये फैसला कर। रखनी नहीं थी तो फिर शादी नहीं होती। वो लेने वापस नहीं आए। जी ये बात है जी। तो मेरे बेटे, डॉक्टर, हकीम और वकील से बात छुपाओगे ना तो अपना नुकसान करोगे। जी दोनों बातों में जमीन आसमान का फर्क है। वो रखना नहीं चाहते थे, नहीं वो लेने नहीं आए। नहीं, हम तो बात भी करना चाहते थे, बैठ के तो बात नहीं, करना वो फिर बाद में नहीं करेंगे ना। आप जब ईगो किसी का हर्ट कर दें मेरी प्यारी बच्ची, तो फिर अपनी शर्तों पे नहीं बात हो सकती जी। ना। सारे लोग नखरा नहीं उठाते, सारे लोग नाक नहीं लेते, सारे लोगों का ईगो जो है वो चैलेंज नहीं किया जा सकता। दानिश की जी। अब क्या? तो अब किसी से पूछा भी है, कोई हमारे ना हर चीज में रुकावट, तो किसी से पूछा है तो वो कहते हैं कि असरात नजरे बाद बंदी, लोगों की नजरों में बद असरात हैं। तो ये चीजें हैं आपके घर पे, आप पे। तो आपको लगता है ऐसा? फर्ज करो अगर मैं कहूँ कि लगता है, तो फिर क्या? फिर सारा कसूर जिन्नात का हो गया। अगर मैं कहूँ नहीं लगता है तो सारा कसूर आपका हो गया। जी ऐसा ही होगा ना। के तौर होता है ये। मैं हैरान होता हूँ खुदा की कसम कि हमारे बच्चे जो हैं वो शादी और तलाक को ज़िम्मेदारी से समझते क्यों नहीं है। अगले रिश्ते में जाने से पहले पिछले रिश्ते को डायग्नोज क्यों नहीं करते कि क्या वजह है, किस वजह से ये मामला हुआ है। और गलत बयानी से तो बिल्कुल भी काम नहीं लेते जहाँ पे एक हादसा जो है वो हो चुका हो। दानिश के बारे में पहले मैं बताता हूँ, आपने टेलीफोन रख देना मेरी प्यारी बच्ची, और आपने खामोशी से टेलीविज़न पे सुनना है। दानिश का बताइएगा। देखिए जी, दानिश के मामलात की बात करूं तो मायूसी भी है, नेगेटिविटी भी है, काम करने को दिल नहीं कर रहा। तो मेरी नज़र में जहां तक एनर्जी की बात है तो कपड़ों का काम इसको बड़ा सूट करेगा। जो लेसिस का कर रहा है उसको करे, और साथ ऑनलाइन जो करना चाहता है वो भी कर ले। ये दोनों को साथ लेकर चले, 2 काम करे। मैं बाकी पूरी बात आके बातें सुनता हूँ। ब्रेकिंग है, एक छोटा सा लेंगे वफ़ा और वापस आएंगे।
बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। जनाब दाऊद जी, दाऊद भाई हमारे साथ हैं, टेलीफोन नंबर आपके सामने है और आज हम बात कर रहे हैं आपकी कॉल्स के साथ। आपको मशवरा देंगे दाऊद जी, दाऊद भाई टैरो कार्ड्स के ज़रिए। सीमा हमारे साथ है। अस्सलाम वालेकुम सीमा। जी मैं सीमा बोल रही हूँ। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम। वालेकुम अस्सलाम। जी मेरा प्यार बच्चा। मैं पूछना था, मेरा बेटा है मोहम्मद फैसल और उसका रिश्ता मैं करना चाहती हूँ अपनी भांजी आसमा नाम है, लेकिन शहजादी कहते हैं उसको। फैसल की शहजादी के साथ जी या आसमा? नाम उसका आसमा है, वैसे शहजादी लाड में कहते हैं। ठीक है। और शहजादी की वालदैन का क्या नाम है? उनका नाम हुमा। हुमा। ओके ओके। दाऊद भाई कैसी रहेगी शादी है फैसल और शहजादी? अच्छा, यहाँ पे शादी में प्रॉब्लम रहेगी। शहजादी या आसमा थोड़े से तेज़ या उसके अपने मामलात में रुकावट है। फैसल के लिए कोई नई ऑप्शंस ढूंढें। तो मुझे नहीं लगता कि अभी ये शादी के मामला ये पूछ रहे हैं, अभी इन्होंने बात चलाई ही नहीं, आगे बात हुई ही नहीं है यहाँ पे। आगे बात नहीं आगे की आपने अभी, या करना चाह रहे हैं? नियत है अभी करने की? भाई सॉरी, अभी मैं करना चाहती हूँ, करी नहीं अभी। करेंगे तो पता चलेगा। तो दो दाऊद भाई कह रहे हैं कि रिकमेंडेड नहीं है, आप ना करें तो बेहतर है। ओके। इसमें जो प्रॉब्लम आएगा वो सासू जान का भी प्रॉब्लम है, वो भी बड़ा मसला है कि वो फॉलो अप नहीं छोड़ेंगी, तो फैसल इसको हैंडल कर नहीं सकेगा। इसलिए वेट कर लें तो बहुत ही ज़्यादा बेहतर है। दाऊद भाई बहुत शुक्रिया आपका जनाब। वक्त इतना ही था। अपनी दुआ में याद रखिएगा, अल्लाह ताला आपको भी आसानियाँ दे और आसानियाँ बांटने वालों में से रखे। आमीन सुम्मा आमीन या रब्बुल आलमीन।